أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام جعفر الصادق عليه السلام: أيما مؤمن نفس عن مؤمن كربه نفس الله عنه 70 كربة من كرب الدنيا وكرب يوم القيامة. مستدرك الوسائل، جلد نمبر 12، صفحہ نمبر 413. امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں: جو بھی مؤمن کسی مؤمن کی مشکل کو دور کرے، اللہ اس کی دنیا اور روز قیامت کی 70 مشکلات کو دور کرے گا. ہمارے درمیان بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہیں اپنی زندگی میں طرح طرح کی مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا ہے، کوئی رزق و روزی کے حوالے سے، تو کوئی سنگین قرضوں کی وجہ سے پریشان ہے، یا کوئی کسی سخت بیماری میں مبتلا ہے اور اپنی جانب سے علاج کے اخراجات کو برداشت نہیں کر سکتا، یا کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو اپنی اقتصادی مشکلات کی وجہ سے اچھی تعلیم نہیں دے سکتے، اور کچھ وہ لوگ بھی ہیں جو غربت اور فقر کی وجہ سے اپنی بیٹیوں کی شادی نہیں کر سکتے. لہذا جو مؤمنین صاحب حیثیت ہیں، ان کا دینی اور انسانی فریضہ ہے کہ ان پریشانیوں میں گھرے ہوئے اپنے مؤمن بھائیوں کی مدد کریں اور ان کی مشکلات کو آسان کریں، کہ حدیث کے مطابق اللہ مدد کرنے والے مؤمن کی دنیا اور اس کی آخرت کی 70 مشکلات کو دور کرے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.